हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप देख सकते हैं मेरी शक्ल से कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ अभी। आई एम स्माइलिंग राइट नाउ बिकॉज आई एम वेरी एक्साइटेड टू रिएक्ट ऑन अ वीडियो जिसके अंदर हज़रत यूनुस की स्टोरी है अलॉन्ग विद अ मछली। मतलब उनका कभी किसी मछली से पाला पड़ा होगा, वो वाली स्टोरी इसके अंदर होगी। सी आई डोंट वॉच वीडियोज़ बिफोर रिएक्शन क्योंकि पूरा मजाक किरकिरा हो जाता है, इसलिए आई डोंट हैव एनी इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस। मैंने गूगल पे सर्च करने की कोशिश करी थी पर गूगल पे भी वीडियोज़ ही रिकमेंड हो रहे थे, और वीडियो अगर आप देख लोगे तो फिर आपको स्टोरी पता लग जाएगी और फिर कोई मतलब नहीं है रिएक्शन का। इट्स वेरी न्यू फॉर मी। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ऑलरेडी पता हो कि उनकी मछली के साथ की क्या स्टोरी है, पर ये जो वीडियो मैं लेकर के आई हूँ ये बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि बहुत जेन्युइन चैनल से है। एंड आई जस्ट सॉ द थंबनेल एंड आई फेल्ट लाइक भाई ये वीडियो देखे बिना मैं तो नहीं रह सकती और मैं पूरी किलाया रिएक्ट फैमिली के साथ देखूंगी। तो क्या आप तैयार हैं रिएक्शन को देखने के लिए? जी हाँ, आप तैयार हैं। आप बहुत खुश हैं कि आज का रिएक्शन हज़रत यूनुस जी के ऊपर है। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। पर उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो, क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छा सा प्यारा सा कॉमेडी कंटेंट होता है जो कि आपको बहुत पसंद आएगा। थोड़ी फीड स्क्रॉल करना, अच्छा लगेगा कंटेंट, फिर आप फॉलो कर लीजिएगा। और ना सुनो, मैंने कोरोना के ऊपर एक गाना बनाया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है। ऑसम सॉन्ग है, सुनना जरूर इस रिएक्शन के बाद। लाइक आई एम वेरी एक्साइटेड एक्चुअली। These notes अब ना। दूसरी तरफ की सुनिए। यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम नहीं था कि उनकी कौम के साथ क्या हुआ। आप तो गुस्से की हालत में बस्ती से निकलकर समंदर की तरफ चले आए थे। आप एक कश्ती की तरफ आए, उसमें सवारियां और साजो सामान लदा हुआ था। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 140 में फरमाते हैं, إذ أبق إلى الفلك المشحون जब वो भागकर भरी कश्ती पर पहुंचे। कश्ती रवाना हुई, मौजें उठीं, समुंदर में तुगयानी आई। यूं लगता था कि बस अभी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दो। चुनाचे उन्होंने अपना अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दिया। इस तरह कश्ती कुछ हल्की हो गई, लेकिन जरूरत के मुताबिक हल्की न हो सकी। अब वो कहने लगे, किसी को समुंदर में गिराना जरूरी है ताकि कश्ती मजीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो। जिसके नाम का कुरा निकलता जाए उसे समुंदर में गिराते जाओ और बार बार ये अमल दोहराते जाओ यहाँ तक कि कश्ती हल्की हो जाए। चुनाचे कुरा डाला गया। सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब कहने लगे, नहीं, ये तो ऐसे नहीं है, इनके चेहरे पर तो सजदों के निशानात हैं, इन्हें रहने दो, फिर कुरा डालो। चुनाचे फिर कुरा डाला गया, फिर इन्हीं का नाम निकला। सबने ताज्जुब किया। तीसरी मर्तबा फिर कुरा डाला गया, इस बार फिर यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, فساهم فكان من المدحضين फिर कुरानदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समुंदर में गिरा दिया। فالتقمه الحوت तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्का फरमाया, इन्हें खाना नहीं, ना इनके जिस्म को कोई गजंद पहुंचे। ये उस मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, فالتقمه الحوت وهو مليم तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानदाजी में निकलता रहा है तो वही मकसूद है। चुनाचे खुद को मलामत करने लगे, और ये मलामत तौबा की इब्तिदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज रिवायात में 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 40 रोज आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारा। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, فنادى في الظلمات
آخر کار وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھے۔ علماء نے یہاں 3 اندھیروں کا ذکر کیا ہے: مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا اور رات کا اندھیرا۔ گویا ان پر یہ سارے اندھیرے اکٹھے ہو گئے تھے۔ اللہ سورۃ الصافات آیت 143 اور 144 میں فرماتے ہیں: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون۔ بس اگر یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک اس کے پیٹ ہی میں رہتے۔ مطلب یہ کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح نہ بیان کرتے تو مچھلی کے پیٹ ہی میں رہتے۔ آپ نے دعا نہیں مانگی بلکہ اللہ عز و جل کی تسبیح بیان کی۔ روایات میں یوں بھی آتا ہے کہ جب مچھلی آپ کو سمندر کی اتھاہ گہرائی میں لے گئی تو آپ وہاں آبی مخلوقات کی تسبیحات کی آوازیں سننے لگے۔ گویا اللہ تعالیٰ نے انہیں القاء فرمایا کہ آپ بھی تسبیح کریں۔ اللہ سورۃ الانبیاء آیت 87 میں فرماتے ہیں: فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ بالآخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا۔ چنانچہ یونس علیہ السلام نے اس تسبیح کے الفاظ کو یوں ادا فرمایا: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ امام احمد، امام ترمذی، امام نسائی اور دیگر ائمہ رحمہم اللہ نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ یونس علیہ السلام کی وہ دعا جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی وہ یہی ہے: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ جو بھی مسلمان یہ دعا اپنی کسی حاجت میں مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ یہ دعائے مستجاب ہے، مقبول دعاؤں میں سے ہے۔ اسی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائی۔ اللہ سورۃ الانبیاء آیت 88 میں فرماتے ہیں: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين۔ تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ ایمان والوں ایک کو صحابی اسی نے طرح بچا دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یونس علیہ السلام نے جو دعا مچھلی کے پیٹ میں مانگی کیا وہ صرف انہی کے لیے تھی یا ان کے بعد اہل ایمان کے لیے بھی ہے؟ تو آپ نے فرمایا: یہ دعا یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھی اور سب اہل ایمان کے لیے عام ہے۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں سنا؟ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ۔ اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ یہ والی جو بھی چیز اس دعا کو پڑھے گا اللہ اسے رنج و غم سے نجات دیں گے۔ کیا بات ایک ہے۔ قول کے مطابق تقریباً 40 روز آپ کی شب و روز یہی دعا رہی۔ اس مدت کے ختم ہونے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبولیت بخشی۔ مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الصافات آیت 145 میں یوں بیان فرمایا ہے: فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ۔ بس اسے ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے۔ آپ وہاں اسی طرح لیٹے رہے۔ پھر اللہ کی قدرت سے آپ کے قریب ایک بیلدار درخت اگا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 146 میں ہے: وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينٍ۔ اور اس پر سایہ کرنے والا ایک بیلدار درخت ہم نے اگا دیا۔
اس کدو کے درخت کے متعلق مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا تھا کہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں، ان کے سائے میں انہیں ڈھانپ دیا گیا تاکہ ہوا سے اذیت نہ پہنچے، اس لیے کہ ان کے جسم سے جلد اتر گئی تھی۔ پھر اس درخت سے خوش کن خوشبو بھی آتی تھی، اس خوشبو نے انہیں فرحت بخشی۔ پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیلدار درخت کا انتخاب فرمایا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ ہے اللہ کی قدرت، سبحان اللہ۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی، وہ آپ کے قریب آتی اور آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی، اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے خواہش کے مطابق دودھ پیتے۔ یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر آپ کی قوم کی طرف بھیجا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 148 میں ہے۔ وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى 100,000 أَوْ يَزِيدُونَ فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ۔ اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، پس وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی۔ وہ سب کے سب آپ پر ایمان لے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ فرمایا ہے کہ دعوت دیتے ہوئے اکتانا نہیں۔ اللہ سورۃ القلم آیت 48 میں فرماتے ہیں، وَلَا تَكُن كَصَاحِبِ الْحُوتِ۔ اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے۔ ان لوگوں کو دعوت حق دیتے رہیے۔ دیکھیے وہ سال ہر سال دعوت دیتے رہے لیکن اکتائے نہیں، ان سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی پوری بستی میں سے ایک بھی ان پر ایمان نہیں لایا تھا، لیکن جب ان سے مایوس ہو گئے تو انہیں اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دیا اور منہ پھیر کر چل دیے تو وہ سب کے سب ایمان لے آئے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ القصص آیت 56 میں فرماتے ہیں، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء۔ آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اس قصے میں بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، آپ کے ذمے تو پیغام حق پہنچا دینا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے ہدایت سے نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پاک صاف بنا دیا، انہیں چن لیا۔ اللہ خود ہی سورۃ القلم آیت 50 میں وضاحت فرماتے ہیں، فاجتباه ربه فجعله من الصالحين۔ اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیک لوگوں میں کر دیا۔ امام مسلم نے ایک حدیث روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا ينبغي لعبد ان يقول انا خير من يونس بن متى۔ تم میں سے کوئی شخص ہرگز یہ نہ کہے کہ میں یعنی محمد یونس بن متی سے بہتر ہوں، یعنی یوں نہ کہے کہ میں سیدنا یونس علیہ السلام سے افضل ہوں، وہ اس طرح کہ وہ تو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے اور میں مایوس نہیں ہوں۔ اس طرح بالکل نہ کہے، کیونکہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا اور برگزیدہ بنا لیا اور صالحین میں داخل کر لیا۔ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کا ذکر سورۃ القلم آیت 41 میں آتا ہے، فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت۔ پس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جا۔ مطلب یہ کہ یونس علیہ السلام کی مانند نہ ہو جائیے جو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے۔ یقیناً دین کی دعوت اور حق کے پرچار میں یہ بہت عظیم سبق ہے
کہ दाई इलल्लाह को कभी मायूस नहीं होना चाहिए। यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा खत्म हुआ। Loved it, man. Okay. 10 seconds, just listen it. क्या आपने सुना जब उन्होंने कहा कि हिदायत उसको मिलती है जिसे अल्लाह चाहता है, अल्लाह ही देता है वो हिदायत, कोई इंसान आपको नहीं दे सकता है। आपके मन से ये नहीं होता, मतलब आप अपनी प्योरिटी रखो, हर चीज़ हलाल हराम का ध्यान रखो, बट हिदायत तो उसे मिलेगी जिसे अल्लाह चाहेगा। तो इंशाअल्लाह जो भी इंसान अच्छा है उसे हिदायत मिले। यू नो द थिंग दैट अमेज्ड मी वो ये थी कि वो 3 दिन तक मछली के पेट के अंदर रहे। ये पॉसिबल तभी है जब अल्लाह की आपके ऊपर मेहरबानी हो, करामात हो, है ना। अगर भगवान का आपके ऊपर हाथ नहीं है तो ये चीज़ तो इम्पॉसिबल है। इट्स अ मिरेकल, चमत्कार है ये। तो वाओ मैन, लव्ड इट, बहुत अच्छा लगा ये सुन के। और ना कुछ 5-6 साल पहले मैंने एक स्टोरी सुनी थी जिसके अंदर एक आदमी मछली के पेट के अंदर चला गया था, और फिर उसके बाद उसने, मतलब वो 3 दिन तक नहीं रहा था, बट इट वॉज अप्रॉक्सीमेटली हाफ अ डे, आधे दिन तक वो वहाँ रहा था ना। उसके पास एक चाकू था, तो उस चाकू से उस मछली का पेट काट दिया था, और फिर वो पानी के अंदर से स्विम करके बाहर निकल गया था। तो एट दैट टाइम 5 साल पहले जब मैंने ये स्टोरी सुनी थी, आई वॉज अमेज्ड लाइक एनीथिंग, कि आधे दिन तक ऑलमोस्ट ही वॉज इनसाइड द पेट ऑफ अ मछली। अभी ये जो स्टोरी मैंने सुनी है उस स्टोरी की भी इंटू 6 थी, क्योंकि वो 3 दिन तक उस मछली के पेट के अंदर रहे थे और अल्लाह ने उन्हें हिदायत दे दी। अगर आपके दिल में बसती है ये कहानी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइए रिएक्शन कैसा था और स्टोरी कैसी थी, और शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। दिस इज़ किलाया रिएक्ट साइनिंग ऑफ। यू शुड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड लिसन माई नया गाना यार, प्लीज़ सुन लो, ठीक है। बहुत मेहनत से बनाया है, बहुत खुश होकर के बनाया है। बाय बाय।